السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ نجم شبیر، آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں فریڈم پیپل نیٹ ورک سیالکوٹ۔ جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ دو روز قبل پہلے احسن باکسر نامی شخص نے بارہویں امام زمانہ علیہ السلام کی شان میں گستاخی کی ہے، اور گستاخی صرف اس حد تک نہیں کہ ان کی خیبت کو جھٹلایا جائے بلکہ نازیبا الفاظ ان کی شان میں ادا کی ہے۔ اسی سلسلے میں پاکستان بھر میں احتجاجی مظاہرے کیے جا رہے ہیں۔ میں اس وقت موجود ہوں سیالکوٹ کے علاقے کلمہ چونک پر، جہاں کچھ یونیورسٹی اور کالج کے اسٹوڈنٹس اکٹھا ہو کر سراپا احتجاج ہے۔ آئیں چلتے ہیں ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کا مطالبہ کیا ہے اور وہ حکومت سے کیا مطالبہ کرنا چاہتے ہیں۔ اور اس کو چوک میں لٹکا کر پھانسی دی جائے تاکہ انہیں پتہ چلا پتہ چل جائے کہ گستاخ محمد وہ اہل بیت کے محمد وہ صحاب محمد کی جیسا ہے۔ Hey, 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 hey